ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़या है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 6 जुलाई 2025 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून खुदा, सुनहरी मतन, खरूज। मैं साथ चलूंगा और तुझे आराम दूंगा। जवाबी मुतालिया। कुलसियों। सब चीज़ें उसी के वसीला से पैदा हुईं, और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा ना हुई, ताकि तुम्हारा चाल चलन खुदाउन के लायक हो और उसको हर तरह से पसंद आए और तुम में हर तरह के नेक काम का फल लगे और खुदा की पहचान में बढ़ते जाओ और उसके जलाल की कुदरत के मुआफिक हर तरह की कुदरत से कवी होते जाओ, ताकि खुशी के साथ हर सूरत से सब्र और तहम्मुल कर सको, और बाप का शुक्र करते रहो जिसने हमको इस लायक किया कि नूर में मुकद्दसों के साथ हिस्सा पाएं। उसी ने हमको तारीकी के कब्जा से छुड़ाकर अपने अजीज बेटे की बादशाही में दाखिल किया, क्योंकि उसी में सब चीज़ें पैदा की गईं, आसमान की हों या ज़मीन की, देखी हों या अनदेखी, तख्त हों या रियासतें या हुकूमतें या इख्तियारात। सब चीज़ें उसी के वसीला से और उसी के वास्ते पैदा हुई हैं, और वो सब चीज़ों से पहले है और उसी में सब चीज़ें कायम हैं, क्योंकि बाप को ये पसंद आया कि सारी मामूरी उसी में सुकूनत करे। दरसीवाज बाइबल में से इस्तस्ना। सुन ए इसराइल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख। करंथियों। तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल करूंगा। क़ज़ात। सो इसराइली मिद्यानियों के सबब से नहायत खस्ता हाल हो गए, और बनी इसराइल खुदाउन से फरियाद करने लगे। जदून मैं लेकर एक कोलू में गेहूं झाड़ रहा था ताकि उसको मिदियान से छुपा रखे, और खुदाउन का फरिश्ता उसे दिखाई देकर उसे कहने लगा कि ए ज़बरदस्त सूरमा, खुदाउन तेरे साथ है। जदून ने उससे कहा, ए मेरे मालिक, अगर खुदावंद ही हमारे साथ है तो हम पर ये सब हादसे क्यों गुजरे। तब खुदावंद ने इस पर निगाह की और कहा कि तू अपने इसी जोर में जा और बनी इसराइल को मिद्यानियों के हाथ से छुड़ा। क्या मैंने तुझे नहीं भेजा? खुदावंद ने उससे कहा, तेरी सलामती हो, खौफ न कर, तू मरेगा नहीं। क़ज़ात। तब खुदावंद ने जदून से कहा, तेरे साथ के लोग इतने ज्यादा हैं कि मिद्यानियों को इनके हाथ में नहीं कर सकता। ऐसा ना हो कि इसराइल मेरे सामने अपने ऊपर फख्र करके कहने लगे कि हमारे हाथ ने हमको बचाया। सो तू अब लोगों में सुना सुना कर मुनादी कर दे कि जो कोई तरासा और हरासा हो वो लौटकर कोई जलाद से चला जाए। चुनाचे उन लोगों में से 22,000 तो लौट गए और 10,000 बाकी रह गए। तब खुदावंद ने जदून से कहा कि लोग अब भी ज्यादा हैं, सो तू उनको चश्मे के पास नीचे ले आ और वहां मैं तेरी खातिर उनको आजमाऊंगा। सो वो उन लोगों को चश्मा के पास नीचे ले गया। सो जिन्होंने अपना हाथ अपने मुंह से लगाकर चपड़ चपड़ करके पिया, वो गिनती में 300 मर्द थे। तब खुदावंद ने जदून से कहा कि मैं इन 300 आदमियों के वसीला से जिन्होंने चपड़ चपड़ करके पिया तुमको बचाऊंगा और मिद्यानियों को तेरे हाथ में कर दूंगा,
और उसने 300 आदमियों के 3 गौल किए, और इन सबों के हाथ में एक एक नरसिंगा और इसके साथ एक एक खाली घड़ा दिया, और हर घड़े के अंदर एक एक मशल थी। और तीनों गौलों ने नरसिंगे फूंके और घड़े तोड़े, और मशलों को अपने दाएं हाथ में और नरसिंगों को फूंकने के लिए अपने बाएं हाथ में ले लिया, और चिल्ला उठे कि यहोवा की और जदून की तलवार। और ये सब के सब लश्करगाह के चौगिर्द अपनी अपनी जगह खड़े हो गए। तब सारा लश्कर दौड़ने लगा, और उन्होंने चिल्ला चिल्लाकर उनको भगाया। क़ज़ात। तब बनी इसराइल ने जदून से कहा कि तू हम पर हुकूमत कर, तू और तेरा बेटा और तेरा पोता भी, क्योंकि तूने हमको मिद्यानियों के हाथ से छुड़ाया। और जदून ने उनसे कहा कि ना मैं तुम पर हुकूमत करूंगा और ना मेरा बेटा, बल्कि खुदा ही तुम पर हुकूमत करेगा। यूं मिद्यानी बनी इसराइल के आगे मगलूब हुए, और उन्होंने फिर कभी सर न उठाया। और जदून के दिनों में 40 बरस तक इस मुल्क में अमन रहा। ज़बूर। खुदा ने एक बार फरमाया, मैंने 2 बार सुना कि कुदरत खुदा ही की है। शफ़क़त भी ए खुदावंद तेरी ही है, क्योंकि तू हर शख्स को उसके अमल के मुताबिक बदला देता है। यसाया। उठ, मुनव्वर हो, क्योंकि तेरा नूर आ गया है, और खुदावंद का जलाल तुझ पर ज़ाहिर हुआ। और कौमें तेरी रोशनी की तरफ आएंगी, और सलातीन तेरे तुलू की तजल्ली में चलेंगे। अपनी आंखें उठाकर चारों तरफ देख। यसाया। खुदावंद खुदा की रूह मुझ पर है, उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दूं, कैदियों के लिए रिहाई और असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करूं, ताकि खुदावंद के साले मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज़ का इश्तिहार दूं, और सब गमगीनों को दिलासा दूं। सेहून के गमजदों के लिए ये मुकर्रर कर दूं कि उनको राख के बदले सेहरा और मातम की जगह खुशी का रोगन और उदासी के बदले सिताइश का खिलत बख्शूं, ताकि वो सदाकत के दरख्त और खुदाउंद के लगाए हुए कहलाएं कि उसका जलाल ज़ाहिर हो। यूहन्ना। बस यीशु ने उन यहूदियों से कहा जिन्होंने उसका यकीन किया था कि अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे और सच्चाई से वाकिफ होगे, और सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। बस अगर बेटा तुम्हें आज़ाद करेगा तो तुम वाकई आज़ाद होगे। गलतियों। मसीह ने हमें आज़ाद रहने के लिए आज़ाद किया है, बस कायम रहो और दोबारा गुलामी के जुए में ना जुतो। ए भाइयों, तुम आज़ादी के लिए बुलाए गए हो, मगर ऐसा ना हो कि वो आज़ादी जिस्मानी बातों का मौका बने, बल्कि मोहब्बत की राह से एक दूसरे की खिदमत करो। पतरस। बस हर तरह की बदखाही और सारे फरेब और रियाकारी और हसद और हर तरह की बदगोई को दूर करके तुम भी जिंदा पत्थरों की तरह रूहानी घर बनते जाते हो, ताकि काहिनों का मुकद्दस फिरका बनकर ऐसी रूहानी कुर्बानियां चढ़ाओ जो यीशु मसीह के वसीला से खुदा के नज़दीक मकबूल होती हैं। और अपने आप को आज़ाद जानो, मगर इस आज़ादी को बदी का पर्दा ना बनाओ, बल्कि अपने आप को खुदा के बंदे जानो। ज़बूर। लश्करों का खुदावंद हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाह है। अब मैं मेरी बेकर एडी की तहरीर करता क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। सच्चाई आज़ादी के अनासर पैदा करती है। इसके झंडे पर रूह का इल्हामी नारा गुलामी मौकूफ हो चुकी है दर्ज है। खुदा की कुदरत कैदियों के लिए आज़ादी लाती है। कोई ताकत इलाही मोहब्बत का मुकाबला नहीं कर सकती। वो कौन सी फर्ज की गई कुव्वत है
जो خود کو خدا کے خلاف کھڑا کرتی ہے، یہ کہاں سے آتی ہے؟ وہ کیا چیز ہے جو انسان کو لوہے کی بیڑیوں کے ساتھ گناہ، موت اور بیماری سے باندھے رکھتی ہے؟ جو کچھ بھی انسان کو غلام بناتا ہے وہ الہی حکمرانی کا مخالف ہے۔ سچائی انسان کو آزاد کرتی ہے۔ ہماری قوم کی طرح کرسچن سائنس کا بھی ایک آزادی کا اعلامیہ ہے۔ خدا نے انسان کو غیر منفق حقوق عطا کر رکھے ہیں جن میں خود مختاری، وجہ اور ضمیر شامل ہیں۔ انسان محض اس وقت خود مختار ہوتا ہے جب وہ بہتر طور پر اپنے خالق، الہی سچائی اور محبت سے ہدایت پاتا ہے۔ انسان کے حقوق پر اس وقت حملہ ہوتا ہے جب الہی ترتیب میں کچھ مخل ہو، اور ذہنی طور پر مخل ہونے والا اس جرم کی پاداش میں الہی سزا اپنے اوپر لے لیتا ہے۔ الہی عقل کے قانون کو انسان کی قید کو ختم کرنا چاہیے، وگرنہ بشر انسان کے غیر منفق حقوق سے لا علمی اور نا امید غلامی کی محکومی کو جاری رکھے گا، کیونکہ چند عوامی معلمین الہی طاقت سے لا علمی کی اجازت دیتے ہیں، یعنی ایسی لا علمی جو انسانی غلامی اور دکھوں کے تسلسل کی بنیاد ہے۔ انسان کے حقوق کو سمجھتے ہوئے ہم تمام مظالم کی تباہی سے متعلق پیش بینی کرنے میں ناکام نہیں ہو سکتے۔ غلامی انسان کی جائز حالت نہیں ہے۔ خدا نے انسان کو آزاد پیدا کیا ہے۔ پولس نے کہا، میں آزاد پیدا ہوا۔ سب انسانوں کو آزاد ہونا چاہیے۔ جہاں کہیں خداوند کا روح ہے وہاں آزادی ہے۔ محبت اور سچائی آزاد کرتے ہیں، لیکن بدی اور غلطی غلامی کی جانب لے جاتے ہیں۔ ان جھوٹے عقائد کے خلاف کہ غلطی اتنی ہی حقیقی ہے جتنی سچائی ہے، کہ بدی اگر برتر نہیں تو اچھائی کی طاقت کے برابر ہے، اور کہ مخالفت اتنی ہی عمومی ہے جتنی ہم آہنگی ہے، حتیٰ کہ بیماری اور گناہ کی قید سے آزادی کی امید بھی اعصابی کوششوں پر بہت کم اثر رکھتی ہے۔ جب ہم غلطی سے زیادہ زندگی کی سچائی پر ایمان رکھتے ہیں، مادے سے زیادہ روح پر بھروسہ رکھتے ہیں، مرنے سے زیادہ جینے پر بھروسہ رکھتے ہیں، انسان سے زیادہ خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں، تو کوئی مادی مفروضے ہمیں بیماروں کو شفا دینے اور غلطی کو نیست کرنے سے نہیں روک سکتے۔ مادے یا جسم کا ہر وہ قانون جس سے انسان پر حکومت کرنے کی امید رکھی جاتی ہے، زندگی یعنی خدا کے قانون سے خالی پن اور خلا سمجھا جاتا ہے۔ ہمارے خدا داد حقوق سے نا آشنا ہم نا انصافی احکامات کے تابع ہو جاتے ہیں، اور متعصب تعلیم اس غلامی کو پرزور بنا دیتی ہے۔ اس غلط فہمی کا شکار ہونے کے لیے تیار نہ ہوں کہ آپ بیمار ہیں یا نظام میں کوئی بیماری پیدا ہو رہی ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس بنیاد پر کسی گناہ کے فتنہ کا شکار ہو جائیں کہ گناہ کی اپنی ضروریات ہیں۔ وہ کون ہے جو ہماری تابع داری کا مطالبہ کرتا ہے؟ وہ جو کلام کی زبان میں آسمانی لشکر اور اہل زمین کے ساتھ جو کچھ چاہتا ہے کرتا ہے، اور کوئی نہیں جو اس کا ہاتھ روک سکے یا اس سے کہے کہ تو کیا کرتا ہے۔ جب ہم الہی کے ساتھ اپنے رشتے کو مکمل طور پر سمجھتے ہیں تو ہم کوئی اور عقل نہیں رکھتے ماں سوائے اس کی عقل کے، کوئی اور محبت، حکمت یا سچائی نہیں رکھتے، زندگی کا کوئی اور فہم نہیں رکھتے، اور مادے یا غلطی کی وجودیت کا کوئی اور شعور نہیں رکھتے۔ انسان کی قوت ارادی کا استعمال صرف حق کے تابع ہونا چاہیے، ورنہ یہ فیصلے کو گمراہ کر دے گا اور نچلے رجحانات کو آزاد کر دے گا۔ یہ انسان پر حکومت کرنے کے لیے روحانی احساس کا صوبہ ہے۔ مادی غلط انسانی سوچ جسم اور اس کے ذریعے دونوں کو نقصان پہنچاتی ہے۔ قوت ارادی ہر برائی پر قادر ہے۔ یہ کبھی بیمار کو شفا نہیں دے سکتا، کیونکہ یہ بدکاروں کی دعا ہے، جبکہ جذبات کی مشق امید، ایمان، محبت نیک لوگوں کی دعا ہے۔ خدا نے انسانی حقوق کا ایک بلند تر مقام تعمیر کر رکھا ہے، اور اسے اس نے
الہی دعووں پر تعمیر کیا ہے۔ یہ دعوے اشاروں یا عقائد کے وسیلہ نہیں بنائے گئے، بلکہ زمین پر ان آدمیوں سے جن سے راضی ہو صلح کے اظہار سے۔ انسانی ضابطے، نظریہ پرستی کی الہیات، مادی دوا اور حفظان صحت ایمان اور روحانی فہم کو زنجیر ڈالتے ہیں۔ الہی سائنس ان زنجیروں کو ریزہ ریزہ توڑ دیتی ہے اور انسان کا اپنے خالق کے ساتھ بلا شراکت تابعداری کا پیدائشی حق خود کو مضبوط کرتا ہے۔ عزیز قارئین، مجھے امید ہے کہ میں آپ کو آپ کے الہی حقوق کے فہم، آپ کی آسمانی عطا کردہ ہم آہنگی کی جانب رہنمائی دے رہی ہوں، تاکہ جب آپ یہ پڑھیں تو آپ دیکھیں کہ ایسی کوئی وجہ، غلطی کرنے کے علاوہ کوئی مادی حص جس میں کوئی قوت نہیں ہے، اس قابل نہیں ہے کہ آپ کو بیمار یا گناہگار بنا سکے، اور مجھے امید ہے کہ آپ اس جھوٹی سوچ پر فتح پا رہے ہیں۔ نام نہاد مادی حص کے جھوٹ کو جانتے ہوئے آپ گناہ، بیماری یا موت کے عقیدے پر فتح پانے والے اپنے استحقاق کا دعویٰ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ جان بوجھ کر غلط کام کرنے پر یقین رکھتے اور اس کی مشق کرتے ہیں تو آپ ایک دم سے اپنا رستہ بدل اور نیک کام کر سکتے ہیں۔ مادہ بیماری یا گناہ کے خلاف درست کوششوں کی مخالفت نہیں کر سکتا، کیونکہ مادہ غیر متحرک بے عقل ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ خود کو بیمار مانتے ہیں تو آپ اپنے اس غلط عقیدے اور عمل کو بدن کی جانب سے کسی بھی رکاوٹ کے بغیر تبدیل کر سکتے ہیں۔ یہ جانتے ہوئے جیسا کہ آپ کو جاننا چاہیے کہ خدا کو نام نہاد مادی قانون کی فرما برداری کی کبھی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ ایسا قانون وجود ہی نہیں رکھتا۔ گناہ، بیماری اور موت کے لیے کسی بھی فرضی ضرورت پر یقین نہ کریں۔ گناہ اور موت پر یقین کو خدا کی شریعت کی بدولت نیست کیا جاتا ہے، جو کہ موت کی بجائے زندگی، مخالفت کی بجائے ہم آہنگی، جسم کی بجائے روح کی شریعت ہے۔ اس دنیا کی قومیں لڑیں گی اور اپنے متولیوں کو حکم دیں گی کہ جب تک سچائی کو ان کے نام کی رکنیت حاصل نہ ہو جائے اس وقت تک پہرے سے نہ گزرنے دیں۔ لیکن سائنس نوکدار سنگین کی طرف نہیں آگے بڑھ رہی ہے۔ ہمیشہ کوئی نہ کوئی ہنگامہ برپا ہوتا ہے، لیکن سچائی کے معیار پر ایک جلسہ ہوتا ہے۔ ہماری ملکی تاریخ باقی تاریخ کی مانند عقل کی طاقت بیان کرتی ہے اور انسانی قوت کو درست سوچ میں مجسم ہونے سے متناسب ظاہر کرتی ہے۔ الہی انصاف کی طاقت کا دم بھرتے ہوئے چند لافانی جملے آمرانہ زنجیروں کو توڑنے اور کوڑے مارنے والی ٹکٹکی اور غلاموں کی منڈی کا خاتمہ کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، مگر نہ تو خون میں جبر کم ہوا اور نہ ہی توپ کے منہ سے آزادی کی سانس نکلی۔ محبت آزاد کرنے والی ہے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزانہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائے، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد
اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔